ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اس تاں کے صبح دیرو میں خبر دیندا ہوں تو صبح دیرو برسان سڳيون شہر جے رهواسي نوجوان خادم حسين منڱڻيجو جو سڳيون پريس کلب پهچي احتجاج کندے صاف ان اگیا دائیندے چے تے مرجان پٹھان ۽ رحیم خان پٹھان سان ڈیتی لیتی ہوندی ہوئی ہی بئی گڈ موساں کاروباری ڈیتی لیتی کندا ہوا ہانے جڏے منجی رقم 10 لکھ روپے ہنن ڈا رہی ہے تے مرجان پٹھان گم تھی ویو جن جو موبائل نمبر بند پیو ملے جڏے تے سندس ساتھی پٹھان رحیم خان پٹھان سڳيون میں موجود ہے پر منجو حق گھران تو ہو الٹو سلٹو گالائے رہا ہیں ہنن آئی جی سندھ ڈی آئی جی سکھر ایس ایس پی خیرپور بن وسارن کا مطالبہ کہے تو مرجان پٹھان ۽ رحیم خان پٹھان خلاف قانونی کارروائی کرے مکھے پینجو حق ڈنو ونے بھی صورت میں احتجاج کیو ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com